یا رسول اللہ یا رسول اللہ سنا دے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں تن من اپنا سارا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ راستے بتاتے ہیں کیا پاتے راستے سارا بتاتے ہیں کیا پاتے ہیں ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کیا پاتے سبا کے جونکے ان کی آمد کے
پیامی ہے سبا سبا کے جو کے پھول شاخوں کو ہلاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں چاند تاروں میں نصیب آج بڑی چل گئے ہل چل گئے ہل چل گئے ہل چل گئے چاند تارا نصیراج بڑی جھل چل ہے یہ گیا سا رسول اللہ